أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم الليل نسلخ منه نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قد حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار.
وكل في فلك يسبحون. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. ان کے لیے ایک اور نشانی رات ہے, ہم اس کے اوپر سے دن ہٹا دیتے ہیں تو ان پر اندھیرا چھا جاتا ہے, اور سورج وہ اپنے ٹھکانے کی طرف چلا جا رہا ہے. یہ زبردست علیم ہستی کا باندھا ہوا حساب ہے. اور چاند, اس کے لیے ہم نے منزلیں مقرر کر دی ہیں, یہاں تک کہ ان سے گزرتا ہوا وہ پھر کھجور کی سوکھی شاخ کی مانند رہ جاتا ہے. نہ سورج کے بس میں یہ ہے کہ وہ چاند کو جا پکڑے, نہ رات دن پر سبقت لے جا سکتی ہے. سب ایک ایک فلک میں تیر رہے ہیں. صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے مزاج حضور, خیریت سے؟ الحمدللہ. آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ بہتر, شکر الحمدللہ. بہت شکریہ, خوش آمدید. السلام علیکم. یہ ہے شان رمضان 2024, اور آج ہمارا یہ افطار کا 23rd ایڈیشن ہے. الحمدللہ دنیا کے کئی ممالک میں آج 24واں روزہ ہے. اہلیہ نے پاکستان آج 23واں روزہ افطار کریں گے اب سے کچھ گھنٹوں بعد انشاءاللہ اسی محفل میں, جس کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا ہے. جناب قاری وہی زبر قاسمی صاحب نے سورہ یاسین کی متعلق آیات سے نشریات کا آغاز کیا ہے. مختلف نشانیاں خداوند تعالیٰ کی, ان کا تذکرہ ہے اس میں. سورہ یاسین ویسے بھی قلب قرآن ہے, تو قلب قرآن میں خداوند تعالیٰ نے جو کچھ جن کچھ چیزوں کو اپنی نشانی کے طور پہ بتایا ہے, ان میں سے کچھ کا یہاں ان آیات میں تذکرہ ہے کہ رات, تو کہا ہے وہ آیت اللہم اللیل, آیت ہے, نشانی ہے لیل, رات. تو ان کے لیے ایک اور نشانی رات ہے, اس کے اوپر سے ہم دن ہٹا دیتے ہیں تو ان پر اندھیرا چھا جاتا ہے. اب ظاہر ہے یہاں پہ تفصیل کا وہ وقت نہیں ہے, لیکن ہم نے جو کچھ اپنے قرآن سائنس جو سیریز ہے اس میں بھی ہم عرض کر رہے ہیں روزانہ کہ کس طریقے سے کیا سارا سسٹم چلتا ہے, تو پھر یہ دن اور رات کا نظام آتا ہے. کس طریقے سے کیا سارا سسٹم چلتا ہے تو سردی اور گرمی کا نظام آتا ہے. کس طریقے سے کیا سارا سسٹم چلتا ہے تو کسی سیارے پر بہت کم گرمی اور کسی سیارے پر بہت زیادہ گرمی ہے, تو یہ سارا معاملہ کس طرح ہے. سورج و شمس, سورج وہ اپنے ٹھکانے کی طرف چلا جا رہا ہے. یہ زبردست علیم ہستی کا باندھا ہوا حساب ہے, کیلکولیٹڈ حساب ہے. اب یہ اگین بہت انٹرسٹنگ ہے, کیونکہ آپ جتنی بھی ڈاکیومنٹریز سائنسدانوں کے پیپر سب دیکھیں تو وہ یہ بتاتے ہیں کہ کس طریقے سے یہ سارے پلانٹس سورج کے گرد نظام شمسی کس طرح چل رہا ہے, سورج کس طریقے سے اپنے معاملات انجام دے رہا ہے. بلکہ وہ تو باقاعدہ کیلکولیشنز بتاتے ہیں کہ اتنے ارب سال پہلے یہ سورج وجود میں آیا, ان ان چیزوں کے اس اس طریقے سے ہونے سے وجود میں آیا, اس طریقے سے اس کے اندر ہائیڈروجن ہیلیم یہ سارے پروسیس چل رہے ہیں جو کہ انرجی کو جنم دے رہے ہیں, جس کی وجہ سے روشنی اور گرمی ہو رہی ہے, اور کس طریقے سے اتنے ارب سال بعد یہی سورج ایک دن ختم ہو جائے گا. وہ کہتے ہیں 2.5 ارب سال بعد, 3 ارب سال بعد. ظاہر ہے ہمارا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ جب چاہے جس چیز پہ چاہے قادر ہے. تو کہا, اور یہ اس پر بھی سب کا اتفاق ہے کہ یہ اتنا سسٹم میں سارا کچھ چل رہا ہے, ذرا سا یہ سسٹم کچھ یہاں سے وہاں تو سارے کا سارا نظام خراب ہو جائے گا. تو یہاں کہا, اور سورج وہ اپنے ٹھکانے کی طرف چل رہا ہے. یہ زبردست علیم ہستی کا باندھا ہوا حساب ہے. اگین یہ جو باندھا ہوا حساب ہے, اس پر بھی اگر آپ دیکھیے تو میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ کس طریقے سے بتاتے ہیں کہ یہ سورج ہماری زمین سے بھی اتنے ایک آئیڈیل باندھے ہوئے حساب کے فاصلے پر ہے کہ اگر یہ زمین بہت زیادہ قریب ہوتی سورج سے تو ہر چیز یہاں پر جل کر راکھ ہو جاتی, زمین کا سارا پانی بھاپ بن کے اڑ جاتا, اور اگر یہی زمین بہت زیادہ دور ہوتی سورج سے تو یہ زمین ایک برف کا گولا بن جاتا. یہاں ہر طرف برف ہی برف ہوتی, یہاں گرمی ہوتی, یہاں اندھیرا ہوتا, لیکن اتنا ایک باندھا ہوا حساب ہے کہ ساری کی ساری چیزیں زبردست انداز سے چل رہی ہیں. پھر آگے کہا, اور چاند,
چاند پر ہم نے پوری کچھ اقساط کیے ہیں کہ چاند میں ہے کیا کیا, چاند کیسا دکھتا ہے, چاند کی اپنی خصوصیات کیا ہے, چاند اس کے لیے بھی ہم نے منزلیں مقرر کر دی, یہاں تک کہ وہ ان سے گزرتا ہوا پھر کھجور کی سوکھی شاخ کی مانند رہ جاتا ہے. اب آج تو میں بڑے آرام سے یہ آیات پڑھ رہا ہوں اور آپ کو کچھ حوالے دے رہا ہوں اور آگے بڑھ رہا ہوں. اب ذرا انسان ایک لمحے کو رک کر یہ سوچے کہ 1400 سال پہلے عرب کے ایک جزیرہ نما میں ایک شخص آتا ہے جس کا نام ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. وہ ایک کتاب لے کر آتا ہے, اس میں یہ سب کچھ لکھا ہے. یہ وہ ٹائم ہے جب کوئی ٹیلیسکوپ نہیں ہے کسی کے پاس, جب انٹرنیٹ نہیں ہے کسی کے پاس, جب گوگل نہیں ہے کسی کے پاس, جب چاند گاڑیاں نہیں گئی ہیں چاند پہ, جب انسان نے اسپیس پہ اسپیس کرافٹس نہیں بھیجے ہیں, یہ اس زمانے کی بات ہے. اور تب ایک شخص آ کے, ایک ہستی آ کے وجہ تخلیق کائنات آ کے ایک کتاب کا پیغام لاتی ہے اور اس کتاب میں سب کچھ لکھا ہے. تو اگر وہ کتاب معجزہ نہیں ہے تو پھر کیسے لکھا ہے اس کتاب میں سب کچھ؟ اس کتاب کے 1400 سال پرانے ہونے میں تو کسی کی دو رائے نہیں ہے, تو اس وقت کیسے یہ ساری باتیں کر دی اگر یہ ایک معجزاتی کتاب نہیں ہے تو؟ اور آگے کہا پھر وہی بات کہ نہ سورج کے بس میں ہے کہ وہ چاند کو جا ٹکرے, نہ رات دن پر سبقت لے جا سکتی ہے, سب ایک فلک میں تیر رہے ہیں. یہ آیات اس طرز کی ہے کہ اگر میں ایک لمحے کو قرآن کا حوالہ نہ دوں اس میں ہٹا کے اور پھر کسی سے بات کروں تو اس پہ اتفاق کر لے گا کہ ہاں یہ آج کل کے زمانے میں جو سائنسی تحقیقات ہیں اس کا نچوڑ, اس کا مجموعہ, اس کا خلاصہ ہے. تو میں, اور اگر ہم بار بار کہتے ہیں, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سائنس اور قرآن کو ہم کسی تصادم میں لا کے کھڑا کر رہے ہیں. بہت اچھی بات ہے اگر آج تحقیقات ہو رہی ہیں, دنیا ترقی کر رہی ہے, ہم اپنے بچوں کو بھی یہ سب سکھانا چاہیے, پڑھانا چاہیے, لیکن اس زاویے کی طرف بھی غور کرنا چاہیے کہ اگر یہ ایک معجزاتی کتاب نہیں ہے تو اس میں یہ سارا کانٹینٹ کیسے لکھا تھا 1400 سال پہلے. بہرحال میں جاتے جاتے اسی کا اگر ہم منظوم ترجمہ کریں تو کچھ اس انداز سے بنتا ہے کہ نام سے اللہ کے کرتا ہوں آغاز بیان, جو بڑا ہی رحم والا ہے نہایت مہربان, رات بھی ان کے لیے ہے ایک قدرت کا نشاں, کھینچ لیتے ہیں جب اس سے دن کو ہم تو ناگہاں, یہ اندھیرے میں پڑے رہ جاتے ہیں حیرت کو نہ, ایک مقرر راستے پر چل رہا ہے آفتاب, اس کا اندازہ ہے یہ غالب ہے جو, اور رازیاب اور مقرر چاند کی کر دی ہیں ہم نے منزلیں, رفتہ رفتہ گھٹتے گھٹتے آخرے ہر ماہ میں ایک پرانی ٹہنی بن جاتا ہے, یہ خود دیکھ لیں, ہو نہیں سکتا کہ سورج چاند پر قابو کرے, اور نہ ہے یہ رات سے ممکن کہ وہ دن سے بڑھے, ایک گھیرے میں پڑے یہ سب کے سب ہیں تیرتے. سبحان اللہ, فبأي آلاء ربكما تكذبان. ایک بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں انشاءاللہ.